वेलकम बैक इन अनदर एपिसोड। मेरा नाम है काजी हमजा हाशमी। आज हम डिस्कस करेंगे 10 अहम न्यूज़ और उसका एनालिसिस, उस पर अपना पर्सपेक्टिव देंगे आपको। अगर अभी तक आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आपसे गुजारिश है कि इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप इम्पोर्टेंट और अहम अपडेट्स हैं उनसे हर पल हर दम आगाह रहें। 24 घंटे में एक दफ़ा हमारा व्लॉग आना होता है और उस व्लॉग के अंदर हमने इम्पोर्टेंट अपडेट्स नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर उनको डिस्कस करना होता है। तो ये हमारा एजेंडा है आज का। हमारी कोई भी राय जो है वो हतमी नहीं है, ये सिर्फ एक ओपिनिएटेड जो है वो एनालिसिस होता है। इस एनालिसिस को मेरी पर्सनल राय समझा जाए और आप इस राय से इख्तलाफ कर सकते हैं और आपको किसी भी तरह से फोर्स नहीं किया जाता कि आप इस राय को माने और इस राय को मानकर चलें। ये मेरी पर्सनल राय हो सकती है। पहले हम एक खबर देते हैं, फिर उसके बाद हम उसका एनालिसिस करते हैं ताकि उसके बारे में जो मुख्तलिफ एंगल्स हैं वो खुलकर सामने आ सके। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट अपडेट जो आपके सामने है, जो मैं रखना चाहूँगा, वो है पाकिस्तान का रोल जो है यूएस ईरान पीस डील के अंदर। ज़्यादातर मेरे जो व्लॉग्स हैं उनके अंदर हम इसी चीज़ पे बात करते आए हैं। लास्ट टाइम हमने बात की थी कि एमओयू के अंदर वो कौन से 5 अहम नकात हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिन पर बात की गई है, जिन पर ईरान भी मुत्तफिक हुआ है, अमेरिका भी मुत्तफिक हुआ है। और वो जो मेमोरेंडम है जिसके ऊपर पाकिस्तान एज अ मीडिएटर काम कर रहा है, उस मेमोरेंडम ने, इस पीस डील ने पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पर जो मकाम अता किया है उसको अप्रिशिएट भी किया हमने। और बाकायदा जो है अपने व्यूवर्स से, अपने फॉलोअर्स से मैंने ये अपील भी की कि जो ड्यू राइट बनता है अप्रिशिएट जरूर करें। जनरल आसिम मुनीर की जो मेहनत है, जो उनकी काविशें हैं, जो उनकी मेहनत है, उसको जरूर सराहें। आपने वो वीडियो भी देखी होगी जिस वीडियो के अंदर जेडी वैंस ये बताते हैं कि मैं पिछले 3 महीने में एक शख्स से मुसलसल राब्ते में हूँ और उस शख्स का नाम जनरल आसिम मुनीर है, हाफिज जनरल आसिम मुनीर है। तो ये मैं कोई अपनी तरफ से नहीं कह रहा कि उनकी कोशिशें हैं, उनकी काविशें हैं, बल्कि ये खुद वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका जेडी वैंस का कॉल है, जेडी वैंस का कोट है, जिसको मैं कोट कर रहा हूँ यहाँ पे। इसके बाद कुछ लोगों का ये कहना था कि भाई पाकिस्तान का क्या फायदा क्या है इस डील के अंदर, पाकिस्तान जो इतनी मेहनत कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर आप लोगों को मालूम है कि डिफरेंट माइंडसेट के लोग रहते हैं। तो एक वो भी माइंडसेट था जिसका ये कहना था कि भाई ठीक है, डील हो गई, पाकिस्तान का बड़ा नाम हो गया, लेकिन पाकिस्तानी अवाम का इसमें क्या फ़ायदा हुआ, पाकिस्तानी लोगों को इसमें क्या फ़ायदा हुआ। तो उनको भी ये समझाने की मैंने कोशिश की कि भाई इसमें पाकिस्तान के जो ताल्लुकात मजबूत हुए हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो कि रुक गए थे, जैसे कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक गैस पाइपलाइन का प्रोजेक्ट था जो रुका हुआ था। ईरान अपनी पेट्रोलियम की जो मसनूआत है वो उनकी खरीदो फरोख्त नहीं कर सकता था, उस पर से सैंक्शंस उठा ली गई हैं। आने वाले 60 दिन जो हैं जिनके अंदर ये डील जो है वो अपने प्रोग्रेसिव लेवल पे जाएगी, इसको मॉनिटर किया जाएगा, वो 60 दिन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उन 60 दिनों के अंदर इस डील के अंदर जो नकात तय हुए हैं, जो मुआहिदे तय हुए हैं, उन पर अमल दरामद होगा। इंशाल्लाह ताला बेहतरी देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ आज मसूद पेज़ेश्कियान पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे। उनकी काफ़ी सारी वीडियोस वायरल हो रही हैं, काफ़ी सारी तस्वीर वायरल हो रही हैं। देखा जा सकता है कि किस तरह से वो किस तरह से एक पौधा लगाते हुए बेलचे के साथ मट्टी डाल रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ उन्हें रोक रहे हैं कि बस काफ़ी हो गया। लेकिन उन्होंने ये तासुर दिया कि ईरानी जिस काम को ठान लेते हैं, जब तक वो हकीकत में मुकम्मल नहीं होता वो उसको नहीं छोड़ते। ये महज तस्वीरों के लिए पौधा नहीं लगा रहे हैं, ये महज फेम के लिए पौधा नहीं लगा रहे हैं, बल्कि हम जेन्युइन पौधे को जितनी मट्टी दरकार है उतनी मट्टी उसको मुहैया कर रहे हैं। ये वीडियो बहुत खूबसूरत थी, बहुत ज्यादा वायरल हुई, बहुत ज्यादा लोगों ने इसे अप्रिशिएट भी किया। इस वीडियो के अंदर डिप्लोमेटिक लेवल पे जो बॉडी एनालाइज की गई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बात का साइन है कि मसूद पेज़ेश्कियान वाज सो कंफर्टेबल इन पाकिस्तान। वो ऐसे लग रहा था जैसे वो अपने ही मुल्क में है। वो उनका ट्रस्ट लेवल ये शो करता है कि ईरान को पाकिस्तान पर और पाकिस्तान को ईरान पर भरपूर एतमाद है, भरपूर जो है वो क्लोजर है। यानी खबर थी और इसका कंक्लूजन ये होगा कि आने वाले 60 दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आने वाले 60 दिनों के अंदर देखते हैं कि ये डील जो है वो किस तरह से पाकिस्तान के हक में, ईरान के हक में फ़ायदेमंद रहती है, बल्कि पूरी दुनिया के हक में फ़ायदेमंद रहती है। फिर चाहे वो भारत हो, फिर चाहे वो इंडिया हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, मैटर नहीं करता। पूरी दुनिया के लिए ये पीस डील जो है वो फ़ायदेमंद है और
اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا اس وقت پاکستان کی تعریف کر رہی ہے, پاکستان کو اپریشیٹ کر رہی ہے, اور پاکستانیوں کو بھی چاہیے کہ پاکستان کو اپریشیٹ کریں. دوسرے نمبر پر جو امپورٹنٹ نیوز تھی وہ مسعود پزشکیان کی تھی, جو آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. تیسرے نمبر پر جو اہم خبر ہے وہ ہے ٹیلی کمیونیکیشن بل کی. اس بل کے اندر یہ بات سامنے رکھی گئی کہ ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز جو ہیں, نیٹ ورک کمپنیز جو ہیں, وہ جہاں چاہیں گی, جس جگہ کو سوٹیبل سمجھیں گی, اس جگہ پر وہ کھمبا لگانے کے لیے یا پھر ٹاور لگانے کے لیے اہل ہوں گی, اور جس شخص کی بھی وہ جگہ ہوگی وہ شخص ان کو جگہ دینے پر پابند ہوگا, اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو اسے دوسرا نوٹس بھیجا جائے گا, پھر تیسرا نوٹس بھیجا جائے گا, پھر حکومت مداخلت کر کے ان کے درمیان میڈیشن کروائے گی اور اس ڈیل کو فائنل کروائے گی. پارٹیز متفق نہیں ہوتی ہیں تو جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے. اس بل کے حوالے سے جو پیش رفت سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ سیکشن 27B کے تحت اس بل کو روک دیا گیا ہے. 45 دن ہے ان کے اندر اس کو ریویو کیا جائے گا, اور ریویو کے بعد جو ہے وہ مزید فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا. جو آئی ٹی منسٹر ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس بل کے اندر جو لینگویج ہے اس کے اندر امینڈمنٹس ضروری ہیں. ریویو کمیٹی ہے وہ اس پر کام کر رہی ہے, تو دیکھیں کیا فیصلہ آتا ہے آپ کے حق میں, ہمارے حق میں. فیڈرل منسٹر عاصم نذیر تارڑ کا یہ کہنا ہے عوام کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, حکومت کی ایسی کوئی انٹینشن نہیں ہے کہ پرائیویٹ پراپرٹیز پر قبضے کیے جائیں یا پھر سٹیزنز کی جو پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب کیا جائے, ایسا کچھ نہیں ہوگا. تو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کو شیئر کریں جو منفی پروپیگنڈا پھیلا رہے تھے اور لوگوں کے اندر ڈر خوف پھیلا رہے تھے کہ ان کی پرائیویٹ پراپرٹیز سیف نہیں ہیں. ان کی پرائیویٹ پراپرٹیز بالکل سیف ہیں, ایسا کہنا ہے پاکستانی فیڈرل منسٹر عاصم نذیر تارڑ کا, لہٰذا آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. چوتھے نمبر پر جو بہت ہی اہم اور بہت ہی امپورٹنٹ نیوز ہے وہ ہے سرگودا واقعے کے حوالے سے. یقین کریں کہ ایک ننھی جان جس کی عمر 8 سال تھی, نام منتہا تھا, سرگودا بلاک 8 کے اندر ایک شاپ میں داخل ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ بچی زندہ واپس نہیں آتی. والدین کے لیے اس وقت قیامت کا سماں ہے. یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے لوگوں کو جلد از جلد سزا دی جائے. ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ اس واقعے کے اندر ملوث جو مجرمان ان کو CCD نے ان کے انجام تک پہنچا دیا ہے. اگر یہ خبر سچ ہے تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں CCD کو, کیونکہ ان واقعات کا جلد از جلد نوٹس لینا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ آئندہ ایسے واقعات رونما نہ ہو. ان کی روک تھام کے لیے ایسی پالیسیز بنائی جائیں جن پالیسیز کے تحت بر وقت جو جسٹس ہے, بر وقت انصاف جو ہے وہ مہیا کیا جانا چاہیے تاکہ ایسے واقعات مت بڑھیں. میں یہاں پر شکوہ کرنا چاہوں گا ان انفلوئنسر سے جنہوں نے حق کے لیے, اس سچ کے لیے, ہمدردی کے لیے اپنی زبان تک نہ کھولی, اور ان کے فالوور سے بھی شکوہ کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ کیوں ایسے لوگوں کو فالو کرتے ہو جو انسانی ہمدردی کے لیے اپنی زبان تک نہیں کھولتے. اس کے بعد جو اہم اپڈیٹ ہے ہمارے پاس وہ ہے چائنا کا رسپانس. چائنا کا رسپانس بہت ضروری تھا, چائنا کا رسپانس بھی بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں یہ شو کرتا ہے پاکستان کی ڈپلومیٹک اور پاکستان کی سافٹ پاور کو. چائنا نے بھی پاکستانی کاوشوں کی تعریف کی ہے کہ خطے میں امن آئے, اور اس امن کے لیے جو پاکستان کی کوششیں ہیں ان کی تعریف پاکستان نے بھی کی ہے, جس سے کہ ہمیں پاکستان کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپس کی مزید بہتر انداز میں جو ہے وہ سمجھ آتی ہے. ایک اور امپورٹنٹ اپڈیٹ آپ کو دینی ہے کہ پاکستان بھی AI کی دوڑ میں پیچھے نہیں رہا, بلکہ پاکستان نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ سسٹم کے تحت انویسٹیگیشن کرنے کی ٹھان لی ہے. اب نیب کی جو انویسٹیگیشنز ہیں ان کو ماڈرنائز کر دیا ہے, ان کو اپڈیٹ کر دیا ہے. اب نیب جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرے گی AI بیسڈ سسٹم کے تحت. مقاصد ہیں وہ تیزی سے اچیو کیے جا سکیں گے. NCAI کے چیئرمین ڈاکٹر یاسر ایاز کا یہ کہنا ہے کہ یہ پاکستان کا پہلا AI پاورڈ جنریٹو سسٹم ہے, انویسٹیگیشن سسٹم ہے جو کہ نیب انویسٹیگیشنز کے اندر استعمال کرے گی. تو ادارے جو ہیں وہ ماڈرنائز ہو رہے ہیں, which is a good thing. اسی طرح سے پاکستان کے جو دوسرے انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے اندر بھی AI پاورڈ سسٹم جو ہے وہ لانچ کرنے چاہیے, خصوصی طور پر ہیلتھ کیئر سسٹم اور ایجوکیشن سسٹم. ان کے اندر بھی AI پاورڈ ایسے سسٹم آنے چاہیے جن سے عوام کو بھی فائدہ ہو. تو حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ ایجوکیشن سسٹم اور ہیلتھ کیئر سسٹم کے اندر بھی ایسے AI پاورڈ سسٹم جو ہیں وہ لے کے آئیں, اسے مینجمنٹ کا رول جو ہے وہ لیا جائے اور پیشنٹس کو کوئکلی جو ہے نا وہ ہیلپ آؤٹ کیا جا سکے, کوئکلی ان کو ڈائگنوز کیا جا سکے, جبکہ اسٹوڈنٹس کو اسسٹ کیا جا سکے, ایجوکیشن کے اندر بہتری لائی جا سکے. تو دوسرے انسٹیٹیوشنز کے اندر بھی AI پاورڈ سسٹم کا ہونا جو ہے وہ اس قوم کے لیے بہتری کا سبب بن سکتا ہے, وہ اس قوم کے لیے بہتری کا باعث
بن سکتا ہے۔ اس کے بعد جو اہم امپورٹنٹ نیوز ہے وہ ہے فٹ بال کے حوالے سے۔ فیفا ورلڈ کپ کی ہسٹری میں پاکستان کی ٹیم کبھی بھی فیفا کھیلنے کے لیے فیفا ورلڈ کپ میں نہیں اتری۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی ٹیم اس وقت 198 رینکنگ پہ ہے، تو امیجن کریں کہ یہ کتنا مشکل ہے پاکستانی ٹیم کے لیے کہ وہ فیفا ورلڈ کپ میں پہنچے۔ لیکن آپ لوگوں کے لیے خوشخبری ہے کہ پاکستانی نسل سے تعلق رکھنے والا ایک شخص جس کا نام زیدان اقبال ہے وہ فیفا ورلڈ کپ کے اندر موجود ہے، تو ایک طرح سے پاکستانیوں کی شرکت بھی فیفا ورلڈ کپ میں ہو گئی ہے۔ امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ پاکستانی ٹیم بھی فیفا ورلڈ کپ کے اندر اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھا سکے۔ پاکستانی اپنی ٹیم کو دیکھنے کے لیے کوئی فیفا ورلڈ کپ دیکھیں گے۔ اگلے 24 گھنٹے پاکستان کے نیشنل اور انٹرنیشنل سپیس کے لیے بہت ہی اہم ہیں، لہٰذا باخبر رہنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ ہیو اے نائس ڈے۔